أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. سامعين الكرام، ہمیں اللہ رب العزت کی رحمت اور اس کے فضل و کرم کی بنا پر اس بات پر فخر ہونا چاہیے، حقیقتاً ایسا فخر جس میں اللہ رب العزت کا شکر ہے، اسی کی حمد و ثنا ہے اور اسی کی اطاعت ہے. ایسا فخر نہیں جس میں کبر ہے، خواہشات ہیں اور عمل نہیں ہے، بلکہ حقیقتاً فخر ہونا چاہیے اور عزت کا احساس ہونا چاہیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں اس امت میں رکھا ہے اور وہ دین عطا فرمایا ہے کہ جسے کبھی زوال نہیں آ سکتا. یہ تو ہو سکتا ہے کہ اس دین پر چلنے والے بعض افراد یا بعض خطے یا اس کے ماننے والے، ان کا اکثر حصہ، اکثر طبقات اپنی بدعملیوں کی وجہ سے، اپنی گمراہی کی بنا پر اللہ کی نصرت سے محروم ہو جائیں یا وہ ذلیل ہو جائیں. لیکن یہ ممکن نہیں ہے کہ اس دین سے منسوب سب کے سب افراد گمراہی پر جمع ہو جائیں یا ذلت پر جمع ہو جائیں، یہ ممکن نہیں ہے. یہ اللہ رب العزت کا فیصلہ ہے، میرا اور آپ کا فیصلہ نہیں ہے. یہ اللہ رب العزت کی سنت اور اس کا قانون ہے. اس نے اس دین کو اسی طرح اس شان کے ساتھ رکھا ہے. الاسلام یعلو ولا یعلا، اسلام سر بلند رہتا ہے، اسلام کبھی بھی دبایا نہیں جا سکتا، کبھی بھی نیچا نہیں کیا جا سکتا. اور فرمایا کہ وجعل کلمۃ الذین کفروا السفلی، اللہ نے کفار کے کلمے کو، ان کی بات کو، ان کی دعوت کو، ان کے ہر دعوے کو ذلیل کیا ہے، پست رکھا ہے، سب سے نیچے رکھا ہے. وکلمۃ اللہ ہی العلیا، اور جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کلمے کے بیان کا وقت آیا تو یہ نہیں فرمایا کہ اللہ نے اس کو اوپر رکھا، اللہ ہی نے اوپر کیا ہے، بلند کیا ہے، لیکن یہاں پر جملہ اسمیہ کی صورت میں ارشاد فرمایا، جس میں ثبات ہوتا ہے کہ اللہ کا کلمہ تو ہمیشہ ہمیشہ سے ہے ہی بلند. کلمۃ اللہ ہی العلیا، اور وہی وہ کلمہ ہے جو بلند ہے اور غالب ہے. اور یہ خاص طور پر اس مقام پر ارشاد فرمایا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے عظیم صحابی اور صاحب غار اور صاحب حبیب ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ پناہ گزین تھے غار میں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے وہاں پر ان کے آپس کے اس مکالمے کا ذکر فرمایا کہ ثانی اثنین اذ ہما فی الغار اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا. یہ کفار بڑے بڑے انعامات کے لالچ میں، ان کی تلاش میں نکلے کہ ہم نے تو معاذ اللہ ان کا وجود ہی ختم کرنا تھا، لیکن قابو نہ پا سکے. جگہ جگہ ان کو تلاش کرنے والے قاتلین پھر رہے ہیں، ڈھونڈ رہے ہیں، یہاں تک کہ وہاں بھی پہنچ گئے، اس غار تک بھی پہنچ گئے. اور حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ یہاں تک کہ اگر ان میں سے کوئی اپنے قدم کی طرف دیکھتا تو ان کو پا لیتا، دیکھ لیتا. تو اس وقت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کو اپنی جان سے زیادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جان کا خوف تھا، اور اصل میں خوف ہی وہ تھا، ان کے لیے اپنی جان کی اہمیت نہیں تھی، نہ جان کی، نہ مال کی، نہ کسی اور شے،
اسی طرح سے جب کوئی شخص حق کو، ایمان کو اور اللہ کے وعدوں کی حقیقت کو، اس کی حلاوت کو پا لیتا ہے نا، پھر اس کے لیے جان، مال، دنیا کی آسائش، دنیا کی رغبات، یہ بہت حقیر ہو جاتی، چھوٹی ہو جاتی، اس کی حیثیت نہیں رہتی. وہ کہنے لگے کہ یا رسول اللہ، اگر کسی نے نیچے دیکھ لیا ہمیں پا لے گا. فرمایا ما ظنک باثنین اللہ ثالثہما، تیرا ان دو کے بارے میں کیا خیال ہے جن کا تیسرا اللہ ہو؟ قرآن نے فرمایا اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ثانی اثنین، دو میں سے دوسرا، جب وہ اپنے صاحب سے، اپنے ساتھی سے کہہ رہا تھا کہ لا تحزن، غم نہ کر، فکر نہ کر، ان اللہ معنا، بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے. اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ساتھ ہو، ساری دنیا بھی آپ کو چھوڑ دے جیسے آج چھوڑا ہوا ہے فلسطینیوں کو، قدسیوں کو، تو کوئی آپ کو شکست نہیں دے سکتا. اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نصرت مسلمان کے ساتھ ہے تو وہی اصل ہے. اللہ قرآن میں فرماتا ہے اِن ینصرکم اللہ فلا غالب لکم، اِن ینصرکم اللہ فلا غالب لکم، اگر تمہاری اللہ نے مدد کر دی تو پھر تم پر کوئی بھی غالب آنے والا نہیں ہے، کسی کا وجود نہیں ہے. وَإِن يَخْذُلْكُمْ، اور اگر اس نے تمہیں چھوڑ دیا، خذل کہتے ہیں عین مدد کے وقت چھوڑ دینا، خذلان، خذل يخذل، خذلان، عین مسلمان بھائی کو جب اس کو مدد کی ضرورت ہے اس کو چھوڑ دینا، دشمن کے رحم و کرم پہ چھوڑ دینا. اللہ کے رسول فرمایا المسلم واخو المسلم لا يخذل، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے اس کو مدد کے وقت چھوڑتا نہیں ہے. مسلمان ہو اور مسلمان کو، خواہ وہ ادنا ترین مسلمان ہو، فاسق ہو، بدتی ہو، جب تک کہ وہ کافر نہیں ہے، مسلمان ہے، منافق نہیں ہے، اس کے دل میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت موجود ہے، اس کو دشمن کے مقابلے میں چھوڑنا اس بنا پر کہ مجھے اچھا نہیں لگتا، یا وہ 100% حق کے مسلک پر نہیں ہے، یا میری جماعت کا، میری پارٹی کا نہیں ہے، یہ کفر و نفاق کی علامت ہے، یہ دین کی علامت نہیں. اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے. کئی لوگ اس ڈھکوسلے کے ساتھ اس طرح کے بہانے تراش کر، کئی مولوی حضرات یہ بات کہتے ہیں کہ چھوڑو جی، پتہ نہیں کیا ان کا مسلک ہے، کیا ہے یہ، کیا فلاں ہے. ہمیں علم ہونا چاہیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوات میں منافقین کو، جو خالص منافق تھے، عبداللہ ابن ابی، اس طرح کے جو خالص منافق تھے، ان کو بھی ساتھ رکھا، غزوات میں ساتھ رکھا، کیونکہ وہ کافر نہیں تھے، بظاہر مسلمان تھے. ان کے بارے میں، ان کے باطن کے بارے میں اللہ اپنے حبیب کو بتاتا کہ یہ نفاق، نفاق اکبر ہے، اندر سے تو کفر تھا ان کے، لیکن اسلام کہاں فیصلہ کرتا ہے، ظاہر پر کے باطن، ظاہر پر فیصلہ، دلوں میں جھانکنے کا تو نہیں. جب تک ان کا وہ باطن پوری طرح سے ظاہر نہ ہو گیا، یا اسلام کا حکم جب تک ان پر منطبق نہیں ہوتا، اس کی صراحت نہیں ہوتی، اللہ کے رسول نے بہت سے صرف باطنی امور کے بنا پر، وحی کے ذریعے معلوم ہو جانے کے بعد کہ یہ منافق ہیں، حکمت کے تحت ان کو ساتھ رکھا، جبکہ وہ منافق منسوس تھے. عبداللہ بن ابی تیسرا حصہ لے کر غزوہ احد کے موقع پر واپس چلا گیا کہ میں نہیں لڑتا جی، مجھ سے مشورہ نہیں کیا گیا، مجھ سے کون سا پوچھا، لو نعلم قتال لاتبعناکم، اس طرح کی کئی باتیں کرتے تھے، اگر پتہ ہوتا قتال ہونا ہے ہم بھی جاتے، یہاں تو قتال ہونا ہی نہیں ہے. ہم آج روتے ہیں، اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسے لوگ تھے جو بہانے تراشا کرتے تھے، پیچھے تیسرا حصہ لے کر عین موقع پر واپس چلا گیا. سب کو معلوم تھا کہ یہ منافق نفاق کے ساتھ اس نے معاملہ کیا ہے، تو اللہ کے رسول نے اس کے بعد بھی اس کو ساتھ رکھا، تاکہ جب ظاہر میں اگر ان کو کہا جائے گا کہ تم تو کافر ہو چکے ہو، فتنہ پڑ جائے گا، یہ کھل کر سامنے آ جائیں گے، دشمن ہمارے ساتھ ویسے ہی جو بیرونی دشمن ہے، یہود ہیں، مشرکین ہیں، ان کو مدد مل جائے گی، ان کے حوصلے بلند ہو جائیں گے،
اور اس میں اللہ کے رسول کی ایک سنت اور معلوم ہوتی ہے کہ اللہ کے رسول نے ہمیشہ یہود کے ساتھ جو جہاد ہے اس کو مقدم رکھا ہے منافقین پر. اگر کہیں یہود اور منافقین اکٹھے ہوئے ہیں تو آپ نے منافقین کی بعض شرارتوں کا ان کے خوب سے باطن کا علم ہو جانے کے باوجود یہود کے خلاف جہاد میں ان کو ساتھ رکھا تاکہ یہود کو موقع نہ ملے, انہیں قوت نہ ملے اور دنیا میں یہ احساس نہ ہو کہ اپنے ساتھی چھوڑ دیے ہیں محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم. کئی موقع پر اللہ کے رسول یہ فرماتے تھے کہ میں جانتا ہوں اس کے اندر اس نے یہ جو یہاں پہ اس بغض کا اظہار کیا یہ کفر ہے, اگر میں نے ابھی ایسی بات کر دی تو لوگ کہیں گے کہ محمد اپنے ساتھیوں کو قتل کرنے لگ گیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم بظاہر مسلمان. بات سمجھ رہے ہیں نا؟ اور یہاں تو مخلص کثیر لاکھوں مسلمان, بچے, بوڑھے, جوان, عورتیں, مجاہدین, جن کا ایمان اور ان کے جہاد میں ثبات دیکھ کر قرون اولا کی یاد تازہ ہو جاتی ہے. اور ڈھکے چھپے بات نہیں, ہر شخص جانتا ہے. اس دور میں میڈیا اتنا مبہم نہیں ہے, کسی کو معلوم نہ ہو, سارے بچے ہیں, چھننے ہیں بیچارے, کسی کو سمجھ نہیں آتا کہ وہ کیا ہے. ہر شخص جانتا ہے لیکن اپنے اپنی ترجیحات ہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا مسلمان مسلمان کو ایسی حالت میں چھوڑتا نہیں ہے. اِن یَنصُرکُم اللہ, اگر اللہ تمہاری مدد کرے تو کون ہے جو تم پر غالب آ سکے؟ فلا غالب لکم. وَإِن یَخْذُلکُم, اور اگر اللہ تمہیں چھوڑ دے, اللہ تمہاری مدد نہ کرے. نصرت کہتے ہیں اس مدد کو جو دشمن کے مقابلے میں ہوتی ہے. اللہ مدد کر دے کوئی غالب نہیں آ سکتا, کسی کا وجود نہیں ہے. اگر اللہ چھوڑ دے فَمَن الَّذِي يَنصُرُكُم مِّن بَعْدِ, تو کون ہے اس کے بعد کہ جو تمہاری مدد کرے؟ کوئی نہیں کر سکتا. کوئی کرنا بھی چاہے تو اس کی مدد کا فائدہ نہیں ہو سکتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم سے, اس کے اذن سے ہے. اس لیے مسلمان کو سب سے پہلے تو اللہ کی نصرت کافی ہے. مسلمان کا اس پر ایمان ہونا چاہیے, نہ ہتھیار, نہ اسلحہ, اور نہ بہت بڑی تعداد, نہ وعدے, اور خاص طور پر کفر کی حمایت کے وعدے. لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم, فرمایا یہود و نصارى تم سے کبھی راضی نہیں ہو سکتے, کچھ بھی کر لو ان کو راضی کرنے کے لیے. ان کے نظام قبول کر لو, ان کے نظام کو لاگو کر لو, تعلیمی نظام بدل دو, سب کچھ تبدیل کر لو ان کے کہنے پر, اپنی قوم کو عذاب میں ڈال دو. پوری دنیا میں یہ صورتحال ہے, عالم عرب ہو یا غرب ہو یا یہ مشرق ہو یا مغرب ہو, ہر جگہ پر آگے بچھ جاؤ, سجدہ ریز ہو جاؤ, یہ راضی نہیں ہوں گے. حتی تتبع ملتہم, یہاں تک کہ تم ان کی ملت کی پیروی کر لو, ان کا دین قبول کر لو, تب یہ راضی ہوں گے, ورنہ وہ تم پر اعتماد نہیں کریں گے. ایک کے بعد دوسرے کی باری آتی رہے گی, رکیں گے نہیں وہ, ایک کے بعد دوسرا, پھر تیسرا. خصوصاً یہود, یہ وہ قوم ہے جنہوں نے اللہ کے انبیاء اور رسول کو نہیں چھوڑا ہے, کیا تمہیں چھوڑ دیں گے؟ یقتلون النبیین بغیر حکم, نہیں آتا. اللہ کے انبیاء کو شہید کرتے رہے, اللہ کے انبیاء اور رسول کو قتل کرتے رہے. یحییٰ علیہ السلام, زکریا علیہ السلام والد ہیں اور بیٹا ہیں, علیہ السلام دونوں کو شہید کیا, جو ہمارے علم میں اور کثیر قرآن نے ذکر کیا. یقتلون, کام ہی یہ ہے ان کا, ان کی سرشت یہ ہے کہ یہ انبیاء کو شہید کرتے رہے. کیا یہ ہمیں چھوڑ دیں گے؟ کیا یہ نبی کریم کی امت کو چھوڑ دیں گے؟ جس نے کلمہ پڑھا ہوا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, جب تک اس کے پاس یہ کلمہ ہے یہ نہیں چھوڑنے والے. یہ بات یاد رکھیں, یہ نہیں چھوڑنے والے. آج اگر ہم سمجھتے ہیں کہ ادھر چلو ان کا معاملہ ادھر رہ جائے, ادھر نہیں رہ جائے گا. وہ انہیں صحرائے سینا میں نکالنا چاہتا ہے, غزہ سے اس لیے نکالنا چاہتا ہے کہ یہاں سے بے دخل کرنے کے بعد اپنی ریاست کو وسعت دو, پھر خود سی جہاں بھی جائیں بھاڑ میں جائیں, معاذ اللہ. سب بارڈر تو بند کر دیے ہیں, ان کا ختم کرنا آسان ہو جائے گا. پوری دنیا کا کفر اکٹھا ہو کر ساتھ آ گیا ہے. یو این او میں جنگ بندی کے خلاف ہسپتالوں کو تباہ کرنے کے حق میں, جس کو ان کا قانون, عالمی قانون کہتا ہے کہ جنگی جرائم ہے یہ ہسپتالوں کو تباہ کرنا, اس کے حق میں ووٹ دینے والے برطانیہ, فرانس, ملعون, جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین ابھی تک اس پر قائم اور کھڑا ہوا ہے ڈٹ کر, اور اس طرح سے امریکہ سب سے بڑا بدمعاش, اور اس طرح سے جاپان اس کی لونڈی, یہ چار ممالک بطور خاص سامنے آئے ہیں. یہ سب اس کی مدد کو آ چکے ہیں.
کیا اتنے طاقتور ہیں وہ چھوٹے چھوٹے بچے جن کے ہاتھ میں پتھر ہوتے ہیں کہ تم اتنے بڑے بڑے بحری بیڑے بھیجو؟ اور یہ تیاری ہے، یہ تیاری ہے مدینہ تک وہ اپنی ریاست کی وسعت کو چاہتا ہے، اس کے لیے وہ تیاری کر رہا ہے۔ تم سوچتے رہو ہم بچ جائیں، چھوڑنا کسی کو نہیں ہے۔ سب سے بڑی رکاوٹ یہ تھی اس کے سامنے، جو شام کا اور بیت المقدس کا جو علاقہ ہے، جس کے بارے میں اللہ کے رسول کی آپ کو آج میں یہ حدیث سنانے لگا ہوں، شاید آپ نے اس سے پہلے یہ نہ سنی ہو۔ آپ نے یہ سنا ہے کہ لا تزال طائفۃ من امتی ظاہرین علی الحق، ایک گروہ میری امت کا ہمیشہ حق پر قائم رہے گا، اور فرمایا کہ لا یضرهم من خذلهم، کہ جو ان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا، ان کو چھوڑ دے گا عین مدد کے وقت، انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے گا، اللہ کی رحمت سے ہمیشہ وہ غالب رہیں گے، حق پر ہی غالب رہیں گے۔ یہ تو آپ نے سنی ہوگی۔ دوسری صحیح مسلم میں اور دیگر حدیث میں الفاظ ہیں، لا یزال اہل المغربی ظاہرین علی الحق، اہل الغربی ظاہرین علی الحق حتی تقوم الساعہ، مغرب کے لوگ ہمیشہ حق پر غالب رہیں گے یہاں تک کہ قیامت قائم ہو جائے۔ اور دوسری روایت میں ہے کہ لا تزال طائفۃ من امتی ظاہرین علی الحق، میری امت کا ایک گروہ ہمیشہ حق پر غالب رہے گا، حق پر ڈٹا رہے گا، کھڑا رہے گا۔ لا یضرهم من خذلهم، کوئی ان کو ان کی عین مدد کے وقت، ضرورت کے وقت چھوڑنے والا ان کو نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ وہم بالشام، وہ شام میں ہوں۔ اور جو پہلی حدیث تھی غرب والی، مغرب میں ہوں گے۔ اللہ کے رسول نے یہ کلام ارشاد فرمایا، یہ حکم ارشاد فرمایا جب آپ مدینہ میں تھے۔ مدینہ کے مشرق میں عراق بنتا ہے، اور مغرب میں جو علاقہ جو مغرب کی سمت ہے وہ شام اور بیت المقدس بنتا ہے۔ ایک نہیں کتنے ہی محدثین نے ابن حجر، ابن تیمیہ، ابن رجب رحمہم اللہ تعالی، امام ائمہ امت کے، انہوں نے کہا اس سے مراد شام ہے۔ امام طبری کہتے ہیں کہ ہم ببیت المقدس او اکناف بیت المقدس، یہ وہ لوگ ہیں جو بیت المقدس کے ارد گرد ہوں گے، کیونکہ شام میں سارا علاقہ آتا ہے، فلسطین کا علاقہ بھی آتا ہے۔ لا یضرهم من خذلهم، جو ان کو چھوڑے گا عین مدد کے وقت وہ ان کو نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ چھوڑنے والے کون؟ یہ جو چھوڑنے والے، اس سے مراد امت مسلمہ ہے، کفار تو نہیں ہے نا۔ فہم بیان کر رہا ہوں حدیث ان کا، واضح سری سری الفاظ ہیں، بالکل صحیح احادیث ہیں، ایک فیصد بھی غبار نہیں ہے، کثیر کتب میں روایت ہوئی ہیں۔ فرمایا کہ چھوڑنے والی ساری امت بھی ہو جائے، خاذل بن جائے، ان کو اس حال پہ چھوڑ دے، فرمایا کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتی، وہ قائم رہیں گے۔ یہ بشارت ہے ان کے لیے، بشارت ہے ان کے لیے، بشارت ہے ان کا یہ غلبہ حق پر قائم رہے گا، چلتے رہیں گے، نہ انہیں توڑا جا سکے گا، نہ انہیں جھکایا جا سکے گا، نہ انہیں ختم کیا جا سکے گا۔ یہ تو بشارت ہے ان کے لیے، لیکن ہماری صورتحال کیا ہے؟ کیونکہ جہاد ایک ایسا حکم ہے، اللہ کا ایسا قانون ہے، اللہ اس سے فیصلہ فرماتا ہے، اللہ اس سے چھانٹی کرتا ہے منافقین میں مؤمنین میں۔ اٹھائیے سورہ توبہ، سورہ توبہ کے اکثر مقامات جہاں پر منافقین کا ذکر ہے، وَمِنْهُمْ وَمِنْهُمْ وَمِنْهُمْ، یہ بھی منافق ہے، یہ بھی منافق، اس میں اکثر مقامات اسی طرح سے جہاد کے موقعوں کے لیے ہے۔ حکم آیا، کہتا ہے کہ مجھے اجازت دے دیجیے، امنہم من یقول اذن لی ولا تفتنی، مجھے فتنے میں مت ڈالو، یا نبی مجھے اجازت دے دو، میں پیچھے ہوں، میں جہاد نہیں کر سکتا، مجھے فتنے میں مت ڈالو، میں فتنے میں پڑ جاؤں گا۔ الا فی الفتنہ سقطوا، خبردار فتنے میں تو تم گر ہی چکے ہو۔ کوئی کہتا ہے ان بیوتنا عورہ، ہمارے گھر خالی ہو جائیں گے، پیچھے عورتیں بچے ہیں، ذرا دیکھنا ہوتا ہے ہمارے پیچھے سے کون سنبھالے گا۔ منافقین کے عذر بتا رہا ہوں جو قرآن میں منصوص ہیں، یقولون ان بیوتنا عورہ، اللہ کہتا ہے وما ہی بعورہ، خالی بلی کوئی بات نہیں ہے، ان یریدون الا فرارا، بھاگنا چاہتے ہیں، بھاگنا چاہتے ہیں۔
کوئی کہتا ہے لو نعلم قتال لاتبعناکم، بھئی قتال ہوتا تو ہم بھی جاتے، تو قتال ہے ہی نہیں یہاں پر، تو کچھ اور ہی ہو رہا ہے. پوری دنیا کا میڈیا، کفار، ان کے عوام وہ سڑکوں پر ہیں، وہ دیکھ رہے ہیں، ہر شخص جانتا ہے، سمجھ رہا ہے. یہ کہتا ہے قتال تو ہے ہی نہیں، وہ تو پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے، پتہ نہیں اس کی، ہم کہاں جائیں، کیا کریں. میں مثال دے رہا ہوں قرآن کریم سے جو اسالیب ہیں، اور یہ منافقین کی علامات. فرمایا ہم للکفر یومئذ اقرب منہم للایمان. اللہ کہتا ہے آج کے دن یہ کفر کے زیادہ قریب ہو گئے، ایمان کے مقابلے میں کفر کے زیادہ قریب ہو. آج کے دن کب؟ یہ جب حکم آیا نا جہاد کا، جب انہوں نے کہا کہ جی ہمیں اجازت دیں، ہم نہیں جا سکتے، یہ ہے اور یہ ہے اور یہ مسائل ہے، اور یہ ہم آپ کی اتباع نہیں کر سکتے، قتال تو ہے ہی نہیں وہاں پر. فرمایا آج کے دن یوم اذن، اس سے پہلے نہیں تھا، اس سے پہلے ممکن ہے ایمان اور کفر برابر ہوں ان کے دلوں میں، اس سے پہلے ممکن ہے کہ یہ ایمان کے زیادہ قریب ہوں، آج کے دن یہ کفر کے قریب ہو چکے ہیں. یہ فیصلہ ہوتا ہے، کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا، جو اللہ کی راہ میں کھڑا ہوا خالص ہے، مومن کی حمایت چاہتا ہے، اور مسلمان کی حمایت والا جہاد اس سے مختلف ہے جو آپ خود آگے بڑھ کر جہاد کرتے ہیں. دونوں کے احکامات فرق ہے دین، ایک جہاد طلب اور اقدام کہلاتا ہے کہ آپ نے خود سے آگے بڑھ کر حملہ کیا کفار ریاستوں پر، اسلام کی دعوت دی، اگر طاقت ہے قدرت ہے تو آپ نے دعوت دی، قبول نہیں کرتے ہو جزیہ دو، نہیں کرتے ہو میدان میں آ جاؤ. قرآن میں آتا ہے قاتل الذین لا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الآخر ولا یحرمون ما حرم اللہ ورسوله ولا یدینون دین الحق من الذین اوتوا الکتاب. ان لوگوں سے قتال کرو، کن سے؟ جو اللہ پر ایمان نہیں رکھتے، یوم آخرت پر ایمان نہیں رکھتے. اور ولا یحرمون ما حرم اللہ ورسوله، جو اللہ اور اس کے رسول نے حرام ٹھہرایا اس کو حرام نہیں جانتے. ولا یدینون دین الحق، نہ وہ دین حق کو قبول کرتے ہیں. کن میں سے؟ من الذین اوتوا الکتاب، اہل کتاب میں سے. ان سے قتال کرو. کب تک قتال جاری رہے گا؟ حتی یعطوا الجزیۃ عن ید وهم صاغرون، یہاں تک کہ وہ اپنے ہاتھ سے تمہیں جزیہ دیں، ٹیکس دیں، جو آج تم دے رہے ہو، جو آج تم دنیا کو ٹیکس دے رہے ہو نا، کبھی آئی ایم ایف، کبھی ورلڈ بینک، کبھی کسی کسی کو جزیہ دے رہے ہو اپنی زمینوں کی شکل میں، اپنے احساسوں کی شکل میں، کبھی تیل لیتے ہو، کبھی گیس، سب کچھ بیچ چھوڑا ہے. اس وقت تک قتال کرو جب تک کہ اپنے ہاتھوں سے تمہیں جزیہ نہ دیں. عین یدین وہم صاغرون، اور وہ ذلیل ہیں. اور علماء نے کہا کہ عین یدین کا مطلب ہوتا ہے کہ اپنے ہاتھ سے پکڑائیں. ہاں جی، آن لائن ٹرانسفر نہیں کرنا ہے، لکھا علماء نے، کسی کو بھیجنا نہیں ہے. قرآن کی تعبیر بڑی دقیق اور بڑی جامع ہوتی ہے. عین یدین، خود آ کر اپنے ہاتھ سے دے. کیوں؟ ساتھ فرمایا وہم صاغرون، تاکہ اسے احساس ہو کہ میں ذلیل ہوں. اور یہ میری بات نہیں ہے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ لیبلغن ھذا الامر ما بلغ اللیل والنہار، یہ اسلام کا امر اور دین جو ہے پوری دنیا میں ہر جگہ جہاں تک دن اور رات ہوتے ہیں پہنچ کر رہے گا. ولا ترک اللہ بیت مدر ولا وبر الا ادخله الله هذا الدين، اللہ نے نہ کوئی پکا گھر چھوڑنا ہے مٹی کا، نہ کوئی کچا چھوڑنا ہے صحراؤں کا، صحرا نشینوں کا، نہ کوئی کھالوں سے بنا ہوا، چمڑوں سے بنا ہوا اور سوف سے بنا ہوا، نہ کوئی پکا گھر بنا، کوئی گھر نہیں چھوڑنا مگر یہ کہ اسلام اس میں داخل ہو کر رہے. اور فرمایا کہ بعز عزیز یعز بالاسلام وبذل ذلیل یذل به الکفر، فرمایا یا تو کوئی عزیز بن کر عزت کے ساتھ اسلام کو قبول کر لے گا، اس کو عزت مل جائے گی، یا کوئی ذلیل بن کر، جزیہ دے کر، قیدی بن کر، جوتیاں کھا کر اسلام قبول کرے گا، ہو کر رہے گا، ہو کر یہ رہنا ہے، اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے. فرمایا کہ آئیں یہ دن وہم صاغرون، اپنے ہاتھوں سے جزیہ دیں اور وہ ذلیل اور حقیقی. تو بات ہوگی نا اس جہاد کی کہ جو اللہ نے حکم دیا کہ اس میں کمزوری بزدلی نہیں دیں. جی ہمارے پاس طاقت نہیں ہے، جی ہم سب مل کر بھی کمزور ہیں. چلو مان لیا، اللہ ویسے ہر دور میں حجت تمام کرتا ہے، شہادت دیتا ہے. سب سے بڑی طاقتیں دنیا میں جو مانی جاتی ہیں دنیاوی اعتبار سے، ایک روس اور امریکہ، دونوں کو اللہ نے ان پہاڑوں میں سب سے پست ترین، پسماندہ ترین علاقوں میں، دنیاوی تہذیب کے اعتبار سے، تمدنی ارتقاء کے اعتبار سے، سب سے جو پست ترین پسماندہ مانے جاتے ہیں، ادھر لا کر ذلیل کروایا اور دنیا کو بتا دیا ان کی یہ اوقات ہے.
چونکہ اللہ کا یہ حکم ہے کہ اللہ نے تمہیں عزت دینی ہے مگر جہاد کے ذریعے دینی ہے. فرمایا کہ جہاد باب من ابواب الجنہ, اللہ کے رسول نے فرمایا جنت کے دروازوں میں سے ایک دروازہ ہے. یذہب اللہ بھی الغم والہم, اللہ اسے غم و ہم پریشانیاں دکھ کو دور کرتا ہے. دکھ دور کرنے ہے کرب ہے, دنیا بھر میں ہم ان کے چکی تھلے پس رہے ہیں. اللہ فرماتا ہے غم اور ہم جہاد کرو میں دور کر دوں. نہیں کرتے ہو اللہ کے دن کے لیے کھڑے نہیں ہوتے ہو تو اللہ کا قانون اٹل ہے, ان تنصر اللہ ینصرکم, اگر تم اللہ کی مدد کرتے ہو کرو گے اللہ تمہاری مدد کرے گا, نہیں کرتے ہو تو اللہ کو تمہاری کیا پرواہ ہے, اللہ تمہیں مٹا کر کوئی اور لے آئے گا جو اللہ کے لیے کھڑے ہونے والے ہوں گے, اس کی سنت ہے, اسے کوئی فرق نہیں پڑتا, وہ تو غنی ذات ہے. جو کلمہ پڑھنے والا ہو اللہ اور اس کے رسول کا اور اس کے بعد اپنے نفس کی ترجیحات کو مقدم رکھے, اپنی دنیا کو دین پر اسلام پر مقدم رکھے, حتیٰ کہ اپنے بھائیوں کو مرنے کے لیے شہید ہونے کے لیے چھوڑ دے, اور وہ دیکھ رہا ہے اپنے سامنے دیکھ رہا ہے اور سب کے سب یہ منافق بنے ہوئے ہیں, زبانی بیانات دے رہے ہیں, گھر میں ڈاکو گھسائے چور گھسائے اس کو پہلے بٹھا کر اس کا موقف سنو کہ بھائی جان آپ کیوں تشریف لائے ہیں, آپ کیوں ہماری جان مال عزت لوٹ رہے ہیں, تھوڑا سا آپ موقف بتائیں گے آپ تاکہ ہم بھی آپ سے کچھ اس کے بعد پھر دلائل کی بنیاد پر دیکھیں. چلے وہ آپ کرتے رہے جو کر رہے ہیں لیکن آپ ایسا نہ کریں تو بہتر ہے, ویسے آپ موقف بھی بتا دیں تاکہ ہم بھی سمجھ لیں ذرا موقف کیا ہے. کئی یہ کام اکثر یہ کام کر رہے ہیں, پانی بند کر دیا, وہ جی فلاں ریاست احتجاج کر دیا, جی وہ بڑے خلیفہ صاحب ہیں انہوں نے احتجاج کر دیا کہ پانی نہ بند کرو, بڑی بری بات ہے پانی نہیں بند کرنا چاہیے, یہ ہماری غیرت کا عالم ہے. جب یہ مسلمان کی غیرت اور اس کے جبن اس کی بزدلی کا عالم ہوگا, یہ اس کے وہن کا عالم ہوگا تو اللہ کی نصرت یوں آئے گی ایسے مسلمان پر. انتظار کر, ایک کے بعد دوسرا وہ یہ کرتے چلے آ رہے ہیں. اور جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ سب سے بڑا نشانہ ان کا اس طرح کے اپنے توسع اور توسیعی منصوبوں کے اندر ایک بہت بڑا نشانہ ان کا پاکستان بھی ہے, جو وہ جانتے ہیں کہ اس کے پاس ایٹمی قوت ہے, یہ کچھ بھی کر لیں کتنا ہی جھک جائیں مگر یہ ہیں تو مسلمان نا, کلمہ گو تو ہیں, وہ چھوڑنے والے نہیں ہیں, ان کو پتا ہے جب تک اس کو نہ دبایا ختم نہ کیا خطرہ کہیں بھی سر اٹھا سکتا ہے, کوئی اللہ کا بندہ کہیں سے اٹھ سکتا ہے, کسی کے دل میں جو ہے وہ یہ خیال آ جائے تو ہم تو مٹ جائیں گے, جب فارغ ہوگا تو سب سے پہلے ادھر ہی رخ کرے گا. سانپ کو جب تک اس کے بل میں اس کے سوراخ میں ختم نہیں کیا جائے گا اس وقت تک یہ مت سوچیے کہ ہم چھوٹ جائیں, اور اسے خود آنے کی ضرورت نہیں ہے, اس کے حواری بہت ہے, خود لڑتا نہیں ہے. فرمایا یہ بڑی بزدل قوم ہے, اللہ قرآن میں کہتا ہے لتجدن اشد, فرمایا کہ ولتجدنہم احرص الناس علی حیات ومن الذین اشرکوا, زندگی کے بارے میں سب سے زیادہ حریص اگر کسی کو پاؤ گے تو یہ یہودی ہے, حتیٰ کہ مشرکین سے بھی زیادہ حریص ہے, یہ مرنا نہیں چاہتے, ان کا ایک مرتا ہے پوری دنیا چیخ چیخ کے سر پہ اٹھا لیتے ہیں, یہ لڑنے کے لیے نہیں آئیں گے. فرمایا کہ یہ لڑتے بھی نہیں ہیں بلکہ من وراء جدور, یہ قلعوں کے پیچھے دیواروں کے اور اونچی اونچی فصیلوں کے پیچھے رہ کر لڑنا پسند کرتے ہیں, ان کے حواری ان کے ایجنٹ بہت ہیں, ان کے ساتھ کفر کا جو عالمی کفر کا اتحاد ہے وہ ہے نا, ان کی لونڈیاں اقوام متحدہ ایک لونڈی ہے, امریکہ ایک لونڈی ہے, اس طرح سے دیگر, وہ ان کی مدد کو آئیں گے اور ان کا مقصود ہی یہ ہے. لیکن مرحلہ بے مرحلہ آج وہ دیکھ رہے ہیں کہ غیرت کہاں تک جاگتی ہے, کہاں تک ان کے اندر احساس ہے. ہمیں تو اللہ کے وعدوں پر بھروسہ ہے, ہمیں اللہ کے اس وعدے پر بھی بھروسہ ہے جو اس نے فرمایا کہ هو الذی ارسل رسولہ بالہدى, اس نے اپنے رسول کو بھیجا ہدایت کے ساتھ, ودین الحق اور دین حق کے ساتھ. اللہ اس بعثت کا اس بھیجنے کا مقصد کیا ہے, کیوں اللہ تو نے مبعوث فرمایا اپنے رسول کو, کیوں تو نے اس کو دین دیا علم وحی دیا اور عمل صالح کی کا ایک عظیم نمونہ بنایا, کیوں یہ سب کچھ ہے, اس کا مقصد کیا ہے. فرمایا لیظہرہ علی الدین کلی, تاکہ میں اسے تمام دینوں پر غالب کر دوں. ولو کرہ المشرکون, اگرچہ مشرک اس کو برا جانتے ہیں, یہ تو غالب ہونا ہے. اور ابن تیمیہ کہتے ہیں کہ جو شخص اللہ کی دین کی نصرت کے لیے کھڑا ہوتا ہے نا, اللہ کا وعدہ نصرت والا جو اپنے حبیب کے ساتھ ہے وہ اس کے لیے پورا ہو جاتا ہے, اور جو نصرت کے لیے کھڑا ہونا پسند نہیں کرتا
اللہ بھی اس کی پرواہ نہیں کرتا ہے. جو اللہ کے دین کی نصرت کے لیے کھڑا ہوتا ہے, اللہ کا نصرت کا وعدہ جو اپنے انبیاء کے ساتھ ہے اور انبیاء کے متبعین کے ساتھ ہے, اور اللہ نے سابقہ نبیوں کی مثالیں دیں, جبکہ ہمارے نبی اکمل ہیں, بعض ایسی صفات ہیں اللہ کے رسول کو دی گئی جو اس سے پہلے کسی نبی کے پاس نہیں تھی. فرمایا کہ میرے لیے مال غنیمت کو حلال کیا گیا ہے, اس سے پہلے کسی نبی کے لیے حلال نہیں تھا. فرمایا نصرت بالرعب مسیرۃ شہر, ایک مہینے کی مسافت کا مجھے رعب دیا گیا ہے, میں ابھی ایک مہینے کے فاصلے پر ہوتا ہوں دشمن کا دل میرے رعب سے کپکپانا شروع ہو جاتا ہے. اور فرمایا کہ میرے لیے ساری زمین کو مسجد بنا دیا گیا ہے اور پاک کرنے کی جگہ بنا دیا, مسجد المطہورہ. کہیں پر کوئی مسلمان ہے سوائے بیت الخلاء کے, حمام کے, یا ناپاک جگہوں کے, یا قبرستان کے, قبروں کے, مقابر کے, دو باتوں کا استثناء اللہ کے رسول کے حدیث میں, المقبرہ والحمام, سوائے قبروں کے اور حمام کے فرمایا ساری زمین میرے لیے مسجد بنا دی گئی ہے, جہاں وقت آ جائے نماز پڑھ لے, نماز اللہ قبول فرمائے گا, سجدہ کرنے کی جگہ بنا دیا اور طہور بنا دیا. اگر پانی نہیں ہے تو زمین سے تیمم کر لے, بٹی پاک ہے, اللہ تجھے پاکی عطا فرما دے گا. یہ اللہ کے نبی کی شان ہے. فرمایا کہ بعثت بالسیف بین یدی الساعۃ, قیامت کے قریب مجھے تلوار دے کر بھیجا گیا ہے. وہ جی فلاں فلاں انبیاء قتل ہوئے, بالکل قتل ہوئے, شہید ہوئے علیہم الصلاۃ والسلام, ہمارے نبی کو بھی شہید کرنے کی کوشش کی تھی نا, شہادت اللہ نے آپ کو دی, لیکن وہ آپ کو اپنی مرضی کے مطابق قتل کر پائے, نہیں کر سکے. واللہ یعصمک من الناس, اللہ نے آپ کی حفاظت فرمائی, زہر دیا, اللہ نے زہر کے اثر کو بھی روک لیا. یہاں تک کہ اللہ کے نبی پر جب موت آتی ہے تو آپ کو اختیار دیا جاتا ہے, الا خویر, کہ اللہ کے پاس جو ہے وہ چاہیے کہ دنیا میں رہنا ہے, اس اختیار کو قبول کرنے کے بعد اللہ کے اذن سے موت آپ پر آتی ہے, وگرنہ وہ زہر بھی کارگر نہیں ہوتا. دیگر انبیاء کو شہید کیا گیا, لیکن رسول اللہ کو اللہ نے شہید ان کی مرضی کے مطابق نہیں ہونے دیا, ان کا کوئی بھی ہیلا کارگر نہ ہوا, نہ تلواریں نہ زہر. یہاں تک کہ یہود نے آپ کو, آپ قلعہ کے نیچے موجود تھے, قلعے کے اوپر سے پتھر لڑکا کر بلوایا بھی آپ کو خود تھا, پتھر لڑکا کر شہید کرنا چاہا, جبریل امین نے خبر دے دی کہ یہ کام کرنے لگے ہیں, جس کے بعد آپ نے اس غدر کی بنا پر ان سب کو سزا دی. اللہ نے ہر موقع پر اپنے حبیب کو بچا لیا, جانتے ہیں کیوں؟ علماء نے لکھا اسی آیت کی تفسیر میں, اس لیے کہ اللہ نے فرمایا تھا کہ لِيُثِيرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ, اللہ نے سارے دینوں پر غالب کرنا ہے, غالب کر کے چھوڑنا ہے. کوئی نقصان پہنچانے والا نقصان پہنچا نہیں سکتا, اس مشن کو ختم کر نہیں سکتا ہے, اور یہ ہونا بھی ڈنڈے کے ذریعے تھا. بُعِثْتُ بِالسَّيْفِ بَيْنَ يَدَيِ السَّاعَةِ, دعوت اللہ کے بعد جو رکاوٹیں بنتی ہیں, جو فتنے آتے ہیں, فرمایا مجھے قیامت کے قریب تلوار دے کر بھیجا گیا ہے. یہ کسی اور نبی کی شان نہیں ہے. بہت سے دیگر انبیاء جو شہید کیے گئے, وہ یہ نہیں کہنا چاہیے کہ وہ ناکام ہوئے, انہیں حکم ہی نہیں تھا کہ وہ مقابلہ کریں, انہیں قتال کا حکم نہیں تھا, انہیں غالب آنے کا حکم نہیں تھا, حق بیان کرنے کا ان کو حکم تھا, حجت کے ساتھ وہ غالب آئے, براہین کے ساتھ وہ یقیناً غالب آئے, اور بہت سے وہ قتال کا حکم دیا گیا. اللہ قرآن میں کہتا ہے وَكَأَيِّن مِّن نَبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ فما وهنوا لما اصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا. اللہ نے ہمیں ترغیب دلائی اس امت محمدیہ کو, کتنے ہی نبی ایسے گزرے ان کے ساتھ بہت سے ربی ہوتے تھے. ربی سے مراد جو اپنے رب سے محبت کرنے والے ان کے پیروکار تھے, ان کے ساتھ قتال کرتے رہے. قاتل معه ربیون کثیر فما وهنوا لما اصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا. نہ تو کبھی اللہ کے راستے میں آنے والی مصائب سے وہ کمزور پڑے, اور نہ کبھی انہوں نے ہمت ہاری, نہ کبھی ذلیل ہوئے, نہ جھکے. اللہ ہمارے سامنے انبیاء کی مثال رکھتا ہے, اور یہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خاتم الانبیاء والمرسلین, اگر کوئی نبی جہاد میں اور غلبے میں, اظہار دین میں, پوری دنیا پر دین کے غالب آنے میں اگر سب سے کوئی کامل اور اکمل نبی ہے اور ان کی امت ہے, تو یہ وہ محمد رسول اللہ اور ان کی امت ہے. والذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کل. فرمایا بعثت بالسیف بین یدی الساعۃ, قیامت کے قریب آپ آئے ہیں, بالکل قیامت کے سامنے, آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے, اب صرف قیامت ہے.
اور آپ کا دین تمام جہانوں کے لیے ہے، تمام امتوں کے لیے ہے، تمام وقتوں کے لیے ہے، قیامت تک کے لیے، تمام عصور کے لیے ہے. فرمایا قیامت کے قریب مجھے تلوار دے کر بھیجا گیا، وَجُعِلَ رِزْقِي تَحْتَ ظِلِّ رُمْحِي، میرا رزق میرے نیزے کے سائے تلے رکھا گیا ہے. تم کہاں ڈھونڈتے پھرتے ہو؟ ان کی خوشنودی میں، ان کی رضا میں تلاش کرتے ہو، نہیں ملنے والا. فرمایا وَجُعِلَ رِزْقِي تَحْتَ ظِلِّ رُمْحِي، میرا رزق میرے نیزے کے سائے تلے رکھا گیا ہے. وَجُعِلَ الذِّلَّةُ وَالصَّغَارُ عَلَى مَنْ خَالَفَ أَمْرِي، اور ہاں جو میرے اس منشور کی، میرے اس امر کی مخالفت کرے گا نا، اس تلوار کو چھوڑ دے گا، اس نیزے کو چھوڑ دے گا، اس پر ذلت اور حقارت مسلط کر دی گئی ہے. واضح احادیث ہیں، اللہ کا قرآن ہے. یا ایوہ النبی حرض المؤمنین علی القتال، اے نبی مومنوں کو قتال پر ابھار، کھڑا کر، ان کو ترغیب دلا. فرمایا کہیں فرمایا فقاتل فی سبیل اللہ، اے نبی اللہ کے راستے میں قتال کے لیے کھڑا ہو جا، قتال کر. لا تکلف الا نفسک، کوئی بھی نہیں آتا، کوئی بھی تیری بات نہیں سنتا، تو اکیلا اپنے نفس کا ذمہ دار ہے، تو اکیلا کھڑا ہو جا. کہیں فرمایا فانفروا ثباتا او انفروا جميعا، قرآن کے احکامات. فرمایا قتال کے لیے نکلو، کفار سے جہاد کے لیے نکلو، ثباتا مختلف جماعتوں کی ٹولیوں کی صورت میں نکلو، او جميعا یا اکٹھا نکلو، سب مل کر نکلو. لیکن نکلنا ہے، بزدل بن کر بیٹھنا نہیں ہے، اللہ دیکھ رہا ہے سب کچھ، سب اس کے بندے ہیں. جو شہید کیے جا رہے ہیں، دن رات دعائیں دے رہے ہیں، وہ بھی اس کے بندے ہیں نا، وہ دیکھ رہا ہے، اس کے علم میں سب کچھ محفوظ کیا جا رہا ہے. ہم بھی دیکھ رہے ہیں، کفر بھی دیکھ رہا ہے، اور اللہ جس نے ہمارا محاسبہ کرنا ہے آخری درجے تک، نہ دل کی کوئی بات چھوڑنی ہے، نہ زبان کی، نہ عمل کی، اس کے ہاں سب کچھ محفوظ کیا جا رہا ہے. تو کیا وہ یہ بھول جائے گا؟ وما کان ربک نسیا، تم اگر نہیں کھڑے ہو گے، کل کو تم پر آزمائش آتی ہے، فتنہ آتا ہے، پھر تم واویلا کرو اور توقع کرو کہ ہمارے لیے ابابیل آ جائیں گے، غیبی مدد آ جائے گی، فرشتے اتر آئیں گے. کیسے اتریں گے؟ صحابہ کرام کا یہ عمل نہیں تھا، یہ اللہ کے رسول کی امت نہیں ہے، یہ اس کی تربیت نہیں ہے. یقیناً ہم نے امت کے تصور کو بھلا دیا ہے، ہم امت کے لیے نہ صحیح، اپنی بقا کے لیے ہم پر کھڑا ہونا واجب ہے. جمیع اسلامی ممالک کی افواج، ان کے حکمران، ان پر یہ جہاد ہر صورت واجب ہو چکا. میں بتانے لگا تھا آخری بات کہ جہاد دفاعی جو ہوتی ہے، جب کوئی کافر حملہ کر دے کسی مسلمان کے گھر پر یا امت میں سے کسی مسلمان خطے پر، اس پر امت کے علماء کا اجماع ہے، اتفاق ہے کہ اس کا دفاع کرنے کے لیے کوئی شرط نہیں ہے. نہ طاقت کی شرط ہے کہ کمزور اور بڑا طاقتور دیکھا جائے گا. گھر میں ڈاکو آ گیا، کیا طاقت دیکھو گے؟ مال لوٹنا چاہ رہا ہے، عزت لوٹنا چاہ رہا ہے. شخص آیا اللہ کے رسول کے پاس کہ یا رسول اللہ، کوئی شخص مجھ پر حملہ کرتا ہے، میرا مال چھیننا چاہتا ہے، میں کیا فرمایا؟ قاتل قتال کرنا، اسے لڑ. یہ نہیں کہا کہ پہلے چیک کر کے تو کیا کر سکتا ہے، تو بڑا وہ ہے کہ قاتل ہو بغیر شرط کے. مسلمان آ جائے، حاجی آ جائے، نمازی آ جائے، قرآنی آ جائے، اگر کسی مسلمان کے گھر پر حملہ کرتا ہے، اس کی عزت پر حملہ، فرمایا قاتل ہو. تو نے رکنا بیٹھنا نہیں ہے، قتال کرنا ہے. اگر وہ مر گیا، فرمایا کہ اس کا خون بیکار ہے، رہا وہ جہنم میں ہے، ہوا فی النار. فرمایا اگر تو مر گیا تو شہید ہے. یہاں تو کفار ہیں، بدترین کفار، انبیاء کو شہید کرنے والے، اللہ رب العزت کو گالی دینے والے، ہر موقع پر جنہوں نے غدر کیا، خیانت کر، جن کے کسی وعدے کا اعتبار نہیں. اللہ قرآن میں کہتا ہے وَكُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ، جب کبھی انہوں نے کوئی معاہدہ کیا، ایک فریق نے معاہدہ کو اٹھا کر پھینک دیا. کُلَّمَا، جب کبھی بھی کوئی عہد کیا، کوئی معاہدہ کیا. اس کے لیے کوئی شرط نہیں ہے. جب گھر پر حملہ آور ہو جائے، امت پر حملہ آور ہو جائے، بیت المقدس پر حملہ آور ہو جائے، اس کے بعد یہ کہنا کہ جی وہ پتھر کیوں مارتے ہیں، آگے سے وہ لڑتے کیوں ہیں، تو کیا کریں؟ جن کے بزرگ، جن کی مائیں بہنیں 25-25, 30-30 سال سے جیلوں میں ہوں، بدترین تعذیب کاٹ رہے ہوں، پنجروں کے اندر بند کر دیے جائیں، بیت الخلاء کے اندر ان کی تعذیب کی جائے، ان کی اہانت کی جائے، کیا وہ خاموش بیٹھے رہے؟ ان سے پوچھ کر دیکھو نا، گھر بیٹھ کر باتیں کرنا آسان ہوتا ہے، بالآخر وہ کھڑا نہیں ہوگا تو کیا کرے گا؟ کہے گا مرنا تو ہے، یوں بھی تو اہانت، دن رات جو مرتے ہیں
اس سے بہتر ہے کہ کھڑا ہو کر مر لیا جائے، شہادت حاصل کر لی جائے. اور ان کی جو ابھی ہمارے پاس جو ویڈیوز آ رہی ہیں، جو ان کے واقعات آپ کے سامنے آج دنیا بھر سے آ رہے ہیں، اس میں واضح نظر آتا ہے کہ ان کے حوصلے بلند ہیں، وہ نہیں چھوڑنے والے غزہ کو. ساری دنیا بھی اکٹھی ہو جائے، انشاءاللہ وہ حزیمت سے دوچار نہیں ہوں گے، وہ کھڑے ہوں گے، وہ غالب ہوں گے. لیکن امتحان ان کا نہیں ہے، امتحان تو ہمارا ہے. قید وہ نہیں ہے، قید ہم ہیں. ہمارا دین بھی قید ہے، ہماری زبانیں بھی قید ہیں، ہمارے جسم بھی قید ہے، ہم ہمارا نظام بھی قید اور جیل میں ہے. وہ آزاد ہیں، وہ طاغوت کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں، وہ ڈٹ کر بولتے ہیں، وہ اللہ کے دین کی جہاد کی بات کرتے ہیں، وہ شہادت اور نصرت چاہتے ہیں. اور جہاد ہوتا ہی ہوا ہے جو کفار کے مقابلے میں، اصل جہادی ہے. مسلمان کے گلے کاٹنے کا نام تو جہاد نہیں ہے نا، یہاں ہوشیاری چل کر چلانا آسان کام ہے. بدترین کفار کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں، ہم کہاں پر کھڑے ہیں ہم نے یہ دیکھنا ہے. اس میں کوئی شرط نہیں ہے، جہاد دفاعی کے اندر کوئی شرط نہیں ہے. نہ غلام کو اپنے آقا سے پوچھنا ہے، نہ بچے کو اپنے والدین سے اجازت لینی ہے، نہ جو قرض دار ہے جس نے قرض لیا، جو مقروض ہے اس نے اپنے قرض دینے والے سے اجازت لینی ہے، نہ طاقت کا توازن دیکھنا ہے. کوئی شرط نہیں ہے، واجب ہے امت پر. کتنے علماء بیان کروں میں، وقت نہیں ہے. حوالوں کے ساتھ شافی، مالکی، حنبلی، حنفی، جتنے یہ مکاتب فکر ہیں، کتاب سنت تو واضح ہیں ہی، دو ٹوک ہیں، نصوص تو واضح ہیں. لیکن جو اس طرح کے مذاہب کو ماننے والے ہیں، تمام مذاہب کا بھی اس پر اتفاق ہے، اس میں کوئی شرط نہیں، سب کا اتفاق. ہر صورت میں کھڑا، اور کہتے ہیں کہ فرض کفایا نہیں رہتا، پھر فرض عین ہو جاتا ہے. ہر صورت میں ہر شخص پر واجب ہو جاتا ہے کہ اپنی اپنی استطاعت کے مطابق وہ کھڑا ہو اور مسلمان کا دفاع کرے، خواہ اس کو مسلمان اچھا لگتا ہو یا نہ اچھا لگتا ہو. سب سے پہلے مسلمان مسلم امت کا دفاع ہے. اللہ مجھے اور آپ کو ان باتوں کو سمجھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے. وآخر دعوانا الحمدللہ. بہت سے دوست یہ سوال کرتے ہیں کہ جی ہم عوام کیا کریں، جی ہم کیا کر سکتے ہیں، ہمارے لیے تو راستے سرحدیں بند ہیں. اللہ ہمارے حکمرانوں کو ہی ہدایت دے کہ وہ اس جہاد کی اہمیت کو اور اس کے وجوب کو سمجھیں، یہ راستے کھولیں تمام دنیا کے، اور جہاد کے لیے کھڑے ہو جائیں. آج موقع ہے دنیا میں عزت حاصل کرنے کا، یہ مواقع بار بار نہیں آتے. ہر اس طرح کے المناک سانحے کے دو پہلو ہوتے ہیں، خیر والا بھی اور شر والا بھی. خیر والا پہلو یہ ہے کہ انسان اللہ کی اطاعت کے لیے اور جو اس پر واجب ہے اس کو انجام دینے کے لیے کھڑا ہو جائے. اگر نہیں یہ کرتے تو کم از کم ہم پر واجب یہ ہے کہ ہم میں سے ہر شخص، خواہ وہ ممبر والا ہو یا کوئی عام شخص ہو، وہ اس حق کو بیان کرے اور جہاد کی واجب ہونے کو بیان کرے. اس لیے کئی ایسے مولوی جو ہیں وہ خاص طور پر جو ہیں مختلف جگہ جگہ سے، جو اپنے آپ کو مدنی، کو فلاں سلفی اور یہ پتہ نہیں کیا کچھ، ہر طبقے میں پائے جاتے ہیں کرنے والے، وہ آ چکے ہیں جو گمراہی پھیلا رہے ہیں کہ جی کوئی ایسا وہ نہیں ہے اور فلاں ہے. اس طرح کی ہر جگہ پہ لوگ ہوتے ہیں جو شکوک و شبہات پھیلانے والے لوگ ہوتے ہیں. سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ جہاد جس کے نام کو گالی بنا دیا گیا ہے، اس کی عظمت کو، اس کی فضل کو دوبارہ زندہ کیا جائے، بیان کیا جائے، جیسا کہ اللہ کے قرآن نے، اللہ کے رسول نے بیان کیا. جیسا کہ اللہ نے اپنے قرآن میں فرمایا کہ اللہ نے تمہارے جان کو، تمہارے ماں کو خرید لیا ہے جنت کے بدلے. اشترا من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ. کیا کرتے ہو تم، کیسے بیچتے ہو اپنی جانوں اور مالوں کو؟ فرمایا یقاتلون فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں قتال کرتے ہو. فیقتلون ویقتلون، تم اللہ کے دشمنوں کو مارتے ہو، خود بھی شہید ہوتے ہو. یہ سودا ہے، بیان کیا جائے. وہ جی جہاد دہشت گردی نہیں، دہشت گردی وہ جو تم کر رہے ہو. جہاد اور نام ہی دہشت کا ہے، دہشت کو برا لفظ نہیں ہے اگر صحیح جگہ پر استعمال کیا جائے. اللہ نے قرآن میں جہاد کو دہشت کہا ہے، فرمایا کہ وَعِدُوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ. اپنے گھوڑے اور اپنے اسلحہ اور اپنی تمام چیزیں قتال کے لیے تیار رکھو، اس کے ساتھ تم اپنے اور اللہ کے دشمنوں کو ڈراؤ، خوف زدہ کر دو. ارہاب، عربی میں لفظ موجود ہے ارہاب، دہشت گردی کو ارہاب کہتے ہیں. اللہ کہتا ہے ترہیبون، وہی لفظ جو قرآن میں ہے، وہ انہوں نے گالی بنا کر ہمارے سامنے رکھ دیا. ہمارا یہ کام ہے کہ ہم ان میں دہشت پیدا کر دیں. فرمایا کہ قاتل الذین یلونکم من الکفار ولیجدوا فیکم غلظہ، تمہارے قریب جو ارد گرد کے کفار ہیں ان سے قتال کرو، یہاں تک کہ تمہارے وجود سے وہ خوف، دہشت اور سختی محسوس کر لیں کہ یہ ہلکے لوگ نہیں ہیں، تاکہ وہ جرات ہی نہ کر سکے. ہمیشہ لڑائی سے بہتر ہوتا ہے کہ انسان کی دہشت اور روب سوار ہو جائے
اور وہ جرت سے پیدا ہوتا ہے، بزدلی سے نہیں ہوتا ہے. ترہبون بھی عدو اللہ و عدوکم، یہ لوگوں میں بیان کیا جائے، جہاد کے وجوب کو، اس کے فضائل کو بیان کرو. یہ بتاؤ کہ اللہ نے 100 درجات جنت میں رکھے ہیں جو صرف مجاہدین کے لیے ہیں، جو صرف شہداء کے لیے ہیں. یہ بیان کیا جائے کہ شہید کو 7 نعمتیں ایسی ملتی ہیں، صحیح حدیث میں ہے، جب اس کے خون کا پہلا قطرہ گرتا ہے 7 انعامات ایسے ملتے ہیں جو کسی اور کو نہیں ملتے. ایک ان میں سے انعام یہ بھی ہے کہ اللہ اس کو اپنا جنت میں گھر دکھا دیتا ہے، اس کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، اور قبر میں اس کا حساب نہیں ہوتا ہے، قبر میں اس کا حساب و کتاب نہیں ہے. صحابہ کرام نے پوچھا کہ یا رسول اللہ ما بول الشہید، شہید کا یہ کیا معاملہ ہے؟ قبر میں وہ ہر شخص آزمایا جائے گا، الا الشہید. فرمایا کفا ببارقت السیوف علی رأسہ فتنہ، مرتے ہوئے اس نے جو تلوار کی چمک دیکھی اپنے گردن پر وہ کافی ہو گئی ہے، اب اللہ اس کو مزید نہیں آزمائے گا. یہ بیان کیا جائے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اگر کوئی اسلام کی چوٹی اور کوہان ہے، ذروۃ السلام ہی الجہاد، چوٹی اس کی جہاد ہے. اس لیے، اور یہ بھی فرمایا جب اماں عائشہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم بھی جہاد کے لیے جا سکتے ہیں؟ سبحان اللہ، اتنی فضیلت، اتنا عظمت والا یہ امر ہے. خواتین امہات المومنین، جن کو گھروں میں رہنے کا، جن سے زیادہ باحیا اور پاک باز آسمان نے دیکھا نہیں ہے، وہ اللہ کے رسول سے جہاد کرنے کی اجازت مانگتی ہیں. فرمایا کہ تمہارا جہاد جو ہے نا وہ حج ہے. یہ بیان کیا جائے کہ مردوں کا جہاد حج نہیں ہے، حج پر جا کر تمہارے اسلام کو بریک لگ جاتی، حاجی صاحب ہو گئے، بس اب یہ پاک بوتر ہو چکی ہے. تمہارا جہاد حج نہیں، عورتوں کا جہاد ہے. تمہارا جہاد تو یہ ہے جو اللہ کے رسول نے، اللہ نے قرآن میں بیان فرمایا ہے، لوگوں کو بیان کیا جائے، کیونکہ حق بیان کرنے سے عمل کے دروازے کھلتے ہیں. علم کے ساتھ عمل ہوتا ہے نا، کبار علم کے عمل ہو جاتا ہے. جب لوگوں میں علم ہوگا، شعور ہوگا، لوگ کھڑے ہوں گے، اللہ سے دعائیں کریں گے، جو پہلی چیز ہے اللہ پر توکل، ایمان، اللہ سے دعا، لجاجت، اللہ کی نصرت آئے گی، اللہ اسباب پیدا کر دے گا. مشکل ترین حالات میں اللہ غیبی اسباب پیدا کرتا ہے. اگر سوچ اور شعور ہی نہیں ہے تو پھر نصرت کہاں سے آئے گی؟ اللہ مجھے اور آپ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما دے. بس یہ اللہ ہمیں ہمارے دین کی طرف لوٹا کر خالص دین کے ساتھ ہمیں عزت عطا فرما دے. اللہ ان یہود کو ذلیل کر دے، اللہ ان کو غارت کر دے، ان کے تمام مکر و قید ان کے اوپر الٹ دے، ان کے اور ان کے حواریوں کو، اللہ وہاں پر جو مجاہدین ہیں خالص، جو اللہ کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، اللہ ان کو غالب فرما دے، اللہ ان کو نصرت عطا فرما دے. اللہ اس موقع کو جو یہاں پر شر ہوا، انہوں نے پھیلایا، اللہ اس موقع کو ان کفار اور ان یہود کی ابدی ذلت کے لیے اللہ سبب بنا دے، اس کو دروازہ اور راستہ بنا دے. اللہ اس موقع کو ساری امت کے کھڑے ہونے کا سبب بنا دے کہ وہ تیرے دین کے ساتھ کھڑی ہو جائے، تیرے جہاد کے علم کو لے کر کھڑی ہو جائے، ان میں اتحاد پیدا کر دے، صرف دین کے لیے، نہ جماعتوں کے لیے، نہ پارٹیوں کے لیے، نہ کسی اور مقصد کے لیے. اللہ ہم سب کو ایک دین اور جہاد کے کلمے پر متحد کر دے، اور اللہ ہمیں چن لے ان بندوں میں سے جن کو تو شہادت کا درجہ عطا فرماتا ہے، جن کو تو شہادت دیتا ہے، وہ تیری نعمت ہے بہت بڑی. صحابہ کرام رویا کرتے تھے، گڑگڑایا کرتے تھے، دعائیں مانگتے تھے، آرزو کرتے تھے، تب جا کر اللہ کے قبول کرتا تھا. اللہ ہمیں بھی قبول فرماتا ہے.